السلام علیکم جی یہ ندیم بھائی ابھی ابھی آئے ہیں تقریباً آدھا گھنٹہ بھی نہیں ہوا تو دو ڈورے پھینک تین پھینکی ہیں تو ان کو چال ہو گئی ہے اور یہ خوبصورت نظر آئے پورا لاوا ادھر ماشاء اللہ جی ادھر اتنی ہی ہے لے گی ماشاء اللہ جی مبارک جی لگے کرنا نہیں میں ادھر کروں انگوٹھا انگوٹھا پاس ایک موج تے ادھر کانو جنگل پاس یار ادھر آ کے کاٹ لینا تے لے جا کے موج انگوٹھا پاس نہ انگل کان وچ پا کے اور جھگ لیا چھوڑ دوں اپنی سلینا او بھائی گڑبڑ ہے خراب ہو جاسی ہے نال ہی پیس لینی ہے نال ہی نال ہی